السلام علیکم برینڈ، میں ہوں آپ کا دوست اسا دورانی اور آپ دیکھ رہی ہے ٹیکنیکل دورانی یوٹیوب چینل۔ دوستو، آج کے اس انٹرسٹنگ ویڈیو میں ہم آپ کو بتانے والے ہیں کہ کیسے آپ اپنے موبائل پر فری میں ارننگ کر سکتے ہیں، وہ بھی بہت زیادہ، اتنا ارننگ کر سکتے ہیں کہ آپ کی سوچ سے بھی باہر ہو۔ تو آپ کو کیا کرنا ہوگا کہ اس ویڈیو کو پل واچ کرنا، کبھی بھی اسکپ نہیں کرنا، کیونکہ اگر آپ ویڈیو کو اسکپ کرو گی تو آپ کو کچھ سمجھ نہیں آئے گا۔ تو اس سے پہلے اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کرے اور بیل کا آئیکن بھی دبائے تاکہ آپ کو ہر نئی ویڈیو کی اپڈیٹ پہنچ سکے۔ تو اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں میں نے لنک دیا ہے، وہاں جا کے آپ ان پر کلک کریں۔ کلک کرنے کے بعد آپ کے سامنے کچھ اس طرح انٹرفیس آ جائے گا۔ اگر آپ دل سے کام کرو گے اور محنت کرو گے تو آپ ڈیلی 5 سے $10 بھی ارن کر سکتے ہیں۔ تو آپ کو کیا کرنا ہوگا کہ یہ اکاؤنٹ کریٹ کر بھی سکتے ہیں، یہ اپنا ڈوگی جو ہے، ڈوگی کوائن ہے جو بھی ہے، اس کا آپ نے ایڈریس دینا ہے، پھر یہاں انٹر پر کلک کرو گے۔ تو جب آپ انٹر پر کلک کرو گے تو ایک کام ہو جائے گا کہ آپ کا اکاؤنٹ بن جائے گا۔ جب آپ کا اکاؤنٹ بن جائے گا تو یہاں آپ کا مائننگ سٹارٹ ہوگا۔ آپ کو کچھ بھی نہیں کرنا پڑے گا، بس صرف اکاؤنٹ بنانا ہے اور آپ کا ارننگ جو ہے وہ سٹارٹ ہوگی، اور مزے لینا ہے، بس صرف وڈرا کرنا ہے یہاں سے۔ تو دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں مائننگ سٹارٹ ہوئی ہے، تو آپ کا بھی مائننگ سٹارٹ ہوگا اور یہاں سے ارننگ ہوگا۔ لیکن اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی ارننگ ڈبل ہو جائے اور زیادہ ہو جائے اور مائننگ جو ہے وہ پسٹ ہو جائے، تو آپ کو کیا کرنا ہوگا کہ یہاں نیچے آنا ہے اور یہاں سے یہ لنک کو کاپی کرنا ہے۔ کاپی کرنے کے بعد آپ کو کیا کرنا ہوگا کہ دوستوں کو یہ سینڈ کرنا ہوگا۔ سینڈ کرنے کے بعد جب اس لنک سے آپ کے فرینڈ جوائن ہو جائیں گے، انہیں اکاؤنٹ بنائیں گے، تو آپ کو یہاں کمیشن بھی ملے گی اور یہاں آپ کا مائنڈ جو ہے وہ بہت زیادہ تیز ہو جائیں گے۔ اب بھی یہ بہت زیادہ فسٹ ہے، میں نے پہلی بار یہ دیکھ رہا ہوں کہ اتنا مائنڈ فسٹ ہے۔ لیکن اگر آپ جوائن کرو گے کسی کو تو یہاں آپ کی مائننگ بہت زیادہ فسٹ ہوگی اور آپ کو کمیشن ملے گا، آپ کا ارننگ زیادہ ہو جائے گی۔ لیکن اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہاں سے آپ وڈرا کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو کیا کرنا ہوگا کہ اس 3 ڈاٹ پر کلک کرنا ہوگا۔ اگر آپ یہاں پہ ڈپازٹ بھی کرنا چاہتے ہیں تو کر سکتے ہیں، ڈپازٹ مطلب انویسٹمنٹ۔ اگر آپ یہاں انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں تو کر سکتے ہیں، اور اگر آپ ڈپازٹ نہیں کرنا چاہتے تو آپ نہ کریں بے شک۔ تو یہاں وڈرا کا طریقہ بہت ہی ایزی ہے، یہاں 3 ڈاٹ پر کلک کرنے کے بعد یہاں وڈرا پر آ جائیے۔ وڈرا پر آنے کے بعد یہاں نیچے آ جا سکتے ہیں آپ۔ یہاں منیمم لمٹ جو ہے وہ 50 ڈوگی کوائن ہے، اور میکسیمم آپ 1000 تک یہاں سے وڈرا کر سکتے ہیں۔ تو آپ کو کیا کرنا ہوگا کہ یہاں آپ نے اماؤنٹ لکھنا ہے۔ آلریڈی تو آپ کا ڈوگی کوائن وڈریس جو ہے وہ فیس ہے یہاں، لیکن یہاں آپ نے اماؤنٹ لکھنا ہے، جیسے میں 50 لکھ دیتا ہوں۔ پھر یہاں سبمٹ پر کلک کرنا ہوگا۔ پھر جہاں یہاں آپ سبمٹ پر کلک کرو گے تو اگر آپ کا اماؤنٹ جو ہے 50 ڈوگی ہوگی تو آپ یہاں سے ارننگ کر سکتے ہیں۔ اوکے، تو یہ تھی آج کی ویڈیو۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو بھی سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔